السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک رمضان کا موقع دیا جس میں ہم نے روزے رکھے, تراویح پڑھے, قرآن پڑھے اور اللہ کے عبادت کی. ہم نے توبہ استغفار کیا, اللہ ہمارے تمام دعاؤں کو قبول فرمائے, اللہ ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب فرمائے, اللہ ہمیں صحت اور عافیت کے ساتھ میں رکھے, اللہ ہمیں ہر قسم کے شر سے حفاظت فرمائے. ہمارے جو بھی برادر نے ملک ہے ان کے ساتھ مل کر کل ہمارے جو عید کی خوشی ہے ان کے ساتھ مل کر عید کی خوشی ان کے ساتھ مل کر منانے کی توفیق عطا فرمائیں. حفظ و امان کے ساتھ میں ہم انشاءاللہ کل عید منائیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں, ہمارے خاندانوں کو, ہمارے تمام مسلمان بھائیوں کو اللہ تعالیٰ اس خوشی مل کر منانے کی توفیق. ہم رائدان ریسٹورینٹ ملٹی کچن ریسٹورینٹ رائدان گروپ کی طرف سے تمام عالم اسلام کے بھائیوں کو ہمارے دل کے گہروں سے عید کی مبارکبادی دیتے ہیں اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں سکون اور امان سے رکھے, اللہ اس کو فرمانبرداری میں رکھے.